إن الله لم يخلق خلقا أبغض إليه من الدنيا لم ينظر إليها منذ خلقها. اللہ تعالیٰ نے اس دنیا سے بدتر کوئی مخلوق پیدا نہیں فرمائی، جب سے اس کو پیدا کیا ہے ایک دفعہ بھی محبت کی نگاہ سے اس کو نہیں دیکھا، اور جنت کو پیدا کیا ہے اور دن میں 5 دفعہ اس کو کھولتا ہے اور اس کو 5 دفعہ ارشاد فرماتا ہے ازدادی طیبن لاولیائی وازدادی حسنن لاولیائی، اے جنت میرے دوستوں کے لیے پاکیزہ ہو جا، میرے دوستوں کے لیے خوبصورت ہو جا، میرے دوستوں کے لیے خوشبودار ہو جا. 5 دفعہ اس کو سجاتا ہے، مہکاتا ہے، سنوارتا ہے. تو جسے اللہ کامیاب اور قبول کرے گا وہی ہے اصل کامیاب اور قبول، جسے اللہ مردود کر دے گا ساری دنیا کے خزانے بھی اسے نفع نہیں دے سکتے. ساری کائنات کا مالک بن بھی جاؤں تو بھی میرے لیے یہ بہت بڑا سانحہ ہے کہ میں اسے چھوڑ کے چلا جاؤں گا. پیدا ہوتے ہی میرے چاروں طرف دنیا کی نعمتیں بکھری ہوئی ہوں اور میں جانوں ہی نہ کہ غم کیا ہوتا ہے، تنگ دستی کسے کہتے ہیں، پریشانی کسے کہتے ہیں. اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ. بھاگو بھاگو، کہاں تک بھاگو؟ بڑے بڑے برج بناؤ، بڑی بڑی آہنی دیواریں کھڑی کر دو تو بھی موت تمہیں پکڑ کے چھوڑے گی، بچ نہیں سکتے. حضرت علی کا ارشاد ہے الموت لیس منہ الفوت، موت سے کوئی نہیں بچتا. ان اقمتم لہ اخذکم، اس سے لڑو گے تو تمہیں گرائے گی. ان فررتم منہ ادرککم، اس سے بھاگو گے تو تمہیں پیچھا کر کے پکڑے گی. تو یہ ساری دنیا اگر مجھے مل بھی جائے تو بھی بہت بڑی مصیبت ہے کہ میں چھوڑ کے چلا جاؤں گا، اور جہاں جا رہا ہوں وہ زندگی بڑی لمبی ہے، ابتدا ہے انتہا کوئی نہیں. وہاں ایمان کا سکہ، عمل کا، اسلام کا سکہ چلے گا، باقی سارے سکے کھوٹے ہو جائیں گے. مزید ایسے ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے.